بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم. سورة قريش سورة نمبر 106 شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لإلاف قريش قريش کے مانوس کرنے کے لیے. إلافهم رحلة الشتاء والصيف یعنی انہیں جاڑے اور گرمی کے سفر سے مانوس کرنے کے لیے اس کے شکریے میں. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ بس انہیں چاہیے کہ اسی گھر کے رب کی عبادت کرتے رہیں. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف جس نے انہیں بھوک میں کھانا دیا اور ڈر اور خوف میں امن و امان دیا.